کراچی چیئرمین صفورہ ٹاؤن راشد خاص کیلی نے کہا ہے کہ عید الاضحیٰ پر صاف ستھرے ماحول کی فراہمی کے لیے بیک اپ پلان کے تحت خدمات سر انجام دیں گے۔ انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے، اب اس پر عمل درآمد اور مانیٹرنگ کو یقینی بنانا ہے۔ انہوں نے وائس چیئرمین عبدالحق بلوچ، میونسپل کمشنر منور حسین ملاح و دیگر کے ہمراہ عید الاضحیٰ کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے اراکین کونسل اور چیئرمینس کے اجلاس سے خطاب کرتے کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ گزشتہ برس کی نسبت اس سال عید الاضحیٰ پر بہترین بلدیاتی خدمات کی فراہمی کو یقینی بنائیں گے۔ سنسال ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے پلان کے ساتھ صفورہ ٹاؤن کے مکینوں کو سہولیات پہنچانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے گا۔ انہوں نے یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ ہم ٹیم ورک کے طور پر خدمات سر انجام دے کر صفورہ ٹاؤن کے مکینوں کو سہولیات پہنچانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ میونسپل کمشنر منور حسین ملاح نے اس موقع پر کہا کہ ہم نے تمام احکامات کو یکجا کر دیا ہے، لہٰذا عید الاضحیٰ پر افسران و عملہ یکجا ہو کر خدمات کی فراہمی کو یقینی بنائیں گے۔